امپلائیز یونین کی جانب سے بروز جمعرات انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں کارنر میٹنگ کا اہتمام کیا گیا جس میں آتش بازی کا پروگرام بھی شامل تھا، لیکن اچانک ہونے والے حادثے جس میں کے ڈی اے کے دو ملازمین سہیل چاہ اور محمد عثمان کا اچانک انتقال ہو جانے کی وجہ سے اس پروگرام کے جشن کو ملتوی کر دیا گیا۔ اس موقع پر امپلائیز یونین کے سرپرست اعلیٰ جناب نوید انور صدیقی نے احتجاجی جلسے سے خطاب بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا، ہم نے انتظامیہ کو بار بار یہ متنبہ کیا کہ ملازمین کا میڈیکل بند ہونے کی وجہ سے کوئی بھی حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ کراچی شہر میں امن ایمبولینس جو ہوتی ہے وہ موبائل یونٹ کے طور پہ کام کرتی ہے، تو آج کے پروگرام کے توسط سے میں ڈی جی کے ڈی سے مطالبہ کرتا ہوں اور مجھے پتا ہے کہ ان کا تعلقات اثر رسوخ اتنے ہیں کہ وہ یہ کروا سکتے ہیں۔ اگر یہاں پہ سیونگ سینٹر میں فائر بریگیڈ، دو فائر بریگیڈ کھڑی ہو سکتی ہیں تو امن ایمبولینس بھی کھڑی ہو سکتی ہے۔ میں ڈی جی صاحب سے درخواست کروں گا یہاں پہ دو امن ایمبولینس جو ہے اسے بات کریں، کیونکہ وہ گورنمنٹ سن کی گرانٹ پہ چلتی ہیں۔ آپ کی چیف سیکرٹری تک اپروچ ہے، آپ کا ایک احترام ہے، آپ کی ایک کال چیف سیکرٹری کو یہاں پہ دو ایمبولینس کھڑے کرا سکتی ہے، جس کا فائدہ نہ صرف کے ڈی اے کے ملازمین کو ہوگا بلکہ اس بلڈنگ کے اندر ہاؤس بلڈنگ بھی ہے، اس بلڈنگ کے اندر ایکسائز بھی ہے، اس بلڈنگ کے اندر کے سی بھی ہے، اس بلڈنگ کے اندر مختلف ادارے ہیں، مختلف بینکس ہیں، سراؤنڈنگ میں بہت سارے سوئی گیس کے ہیڈ آفس ہیں، واٹر بورڈ کے ہیڈ آفس ہیں، اس کا فائدہ سب کو ہوگا، اس پہ کوئی خرچہ نہیں۔ اس موقع پر ممبر لیبر ڈیویژن عابد شیخ کا کہنا تھا کہ آج کا یہ جشن پروگرام دو حادثاتی موت کی وجہ سے تبدیل کر دیا گیا، ملازمین کی میڈیکل کی سہولیات فوری طور پر بحال کیا جائے۔ کے ڈی امپلائیز یونین سے میرا گہرا واسطہ ہے اور لیبر ڈیویژن آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ممبر لیبر ڈیویژن ناصر بیگ نے کہا کہ ادارہ ماسٹر پلان، جس سے کراچی کو بہت فائدہ تھا اور کے ڈی اے کی آمدنی کا ایک بڑا ذریعہ تھا، اس ادارے کو چھین کر حکومت سندھ کو دے دیا گیا۔ اس موقع پر محمد عبد المعروف نے کہا کہ سہیل چاہ اور محمد عثمان کی مغفرت کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کرنے کے ساتھ ساتھ میڈیکل کی بندش کے خلاف سیاہ پٹیاں باندھ کر احتجاج بھی ریکارڈ کروایا جائے گا۔ اس کے علاوہ جنرل سیکرٹری دلاور خان اور صدر ندیم کھوکر نے بھی احتجاجی جلسے سے خطاب کیا۔ کارنر میٹنگ میں ریٹائرڈ اور حاضر ملازمین کو ان کی اعلیٰ کارکردگی پر امپلائیز یونین کی جانب سے ممبر لیبر ڈویژن عابد شیخ بھائی اور ناصر بیگ نے ملازمین کو یادگاری شیل پیش کیں۔ پروگرام کے اہتمام پر تمام ملازمین کے ڈی آفس کے باہر جمع ہو گئے اور میڈیکل بحال کرو، اسپتال بحال کرو کے نعرے لگائے۔ کیمرہ مین نوشاد کے ساتھ فہیم شہزاد، انقلاب نیوز، کراچی۔